नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मन कान युरीदुल आजिलता अज्जलना लहू फ़ीहा मा नशा लिमन नुरीद सुम्मा जअलना लहू जहन्नमा यस्लाहा मज़मूमन मदहूरा वमन अरादल आखिरत वसआ लहा सअयहा व हुवा मुमिन फ़उलाइका कान सअयुहुम मशकूरा कुल्लन नुमिद्दु हाउलाए व हाउलाए मिन अताए रब्बिक वमा कान अताउ रब्बिका महजूरा उन्जुर कैफ फद्दलना बादहुम अला बाद वलल आखिरतु अकबरु दरजातिन व अकबरु तफदीला वक़ाल तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे प्यारे भाइयों, ये हम सब मुख्ताज है। एक तो इंसान की सबसे बड़ी गलती ये है कि अपने आप को पूरा समझे। ये सबसे अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह ने लिखा है, मुझे बहुत प्यारा ये मलफूज लगता है, इंसान में सबसे बड़ा ऐब ये है कि अपने आप को बेऐब समझे। इंसान में सबसे बड़ा ऐब क्या है कि अपने आप को बेऐब समझे। ये सब ऐबों से बड़ा है। इंसान ज़रूर इसमें कमियां होगी और आगे जाने की नीयत भी नहीं करते। हम दीन के एतबार से अपने आप को पूरा समझते, हालांकि हमारी दीन में बहुत कमियां हैं। मौलाना मोहम्मद इलियास रहमहुल्लाह की कब्र को अल्लाह नूर से भर दे। वो फरमाते हैं कि पहले लोग जो गुमराह हो गए हैं उनके गुमराही का कोई ख़ास सबब वजह होता था। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम की कौम वो बिछड़े की इबादत से गुमराह हो गई, समझ में आ गई, कोई ख़ास। इस वक्त ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, तवज्जो से सुनो, दूर होने की दो वजह है। उम्मत जो दिन से दूर है इसकी कितने वजह है? उम्मत जो दिन पर नहीं चलता है, अब दिन ब दिन दूर होता जा रहा है, इसकी दो वजह है। एक दीनी हालत पर कनाअत है। दीनी हालत पर कनाअत यानी दीन के एतबार से अपने आप को पूरा समझते हैं, हालांकि दीन में मैं अपनी तरफ से बात नहीं है, मौलाना यूसुफ रहमहुल्लाह की बात है। आज पूरा दिन न किसी मौली साहब के पास है, न तबलीगी के पास है, न किसी बुजुर्ग के पास है। कमो बेश है, फ़र्क है, लेकिन पूरा दिन नहीं है। ये परेशानियाँ इसलिए है, वल्ला खुदा पाक की कसम, मौलाना मोहम्मद अहमद साहब पूरा फरमाते, जब आदमी पूरी दीन पर चलता है तो फिर अल्लाह पाक पूरे कायनात को आर्डर देता है कि जिस तरह मेरी मान करके चलो, इसकी भी इस तरह मान करके चलो, फिर सारा कायनात तुम्हारा मुसख्खर हो जाएगा। और सहाबा ने देखा है, ये अकल मानती है। अब हम दुआएं मांगते हैं, बारिश नहीं होती। हजरत उमर इस्तिस्का के लिए निकलते हैं, बादलों से आवाज है, उमर हुक्म करे कहां बरसे। पूरी दीन पढ़ते, दरिया नील खुश्क होता है, दरिया के नाम पर खत लिखते हैं, ये हमारे अकल कहां चले गए हैं, इनके रास्ते छोड़कर दूसरी तरफ भाग रहे हैं। हाँ ए नील, अगर तुम अपने मर्जी से चलते हैं हमें जरूरत नहीं, अगर अल्लाह तुम्हें चला रहा है हमें उस अल्लाह से सवाल कर दो तुम्हें चला दे। 16 हाथ दरिया में पानी आ गया खत से। है अमेरिका के साथ ऐसी टेक्नोलॉजी के हमारे ऊपर बारिश बरसाए, नहर चालू कर दे। हाँ, ईमान वालों के पास है, सहाबा के पास, और वो सहाबा के साथ खास नहीं है। तुम इस मेयार पर आ जाओ, तुम्हारे साथ भी है। बल्कि मेरे प्यारे भाइयों, बहुत बड़े आलिम मौलाना उबैदुल्लाह बेलवी, बहुत सन 80 के लगभग बात है, 78 व 79 के रायवेंट के जोड़ में फरमाते थे, इस दौर में अगर तबलीग का काम कोई सही तरीके से करेगा, 50 सहाबा अजर और 50 सहाबा जितना मदद एक के साथ होगी। सहाबा के गर्द को भी हम नहीं पहुंचे, रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन। ये भी दरखास्त है। मेरे उस्ताद बड़े नाराज होते थे कि सहाबी का नाम लो और रज़ी अल्लाह ताला अन्हु न पढ़ो। हाँ, सहाबा का नाम लेते ही फौरन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पढ़ दिया। सहाबा का हम पर बड़ा एहसान है। हाँ, तो मेरे प्यारे भाई, ये मौलाना इलियास रहमतुल्लाह दीन की कमी, जो उम्मत दीन से दूर हो रहे, एक दीनी हालत पर कनाअत है, यानी इतना दीन से दूर है। हदीस में है कि इस उम्मत से पहले अमानत निकलेगी, सबसे पहली चीज, और आखिरी नमाज रह जाएगी। लेकिन नमाज सिर्फ ढांचा होगा, हकीकत से बिल्कुल खाली हो। आपको क्या बताऊं,
नाराज़ ना हो जाए, उलमा की कमियाँ बयान ना करो, लेकिन एक जगह हज़ारों मजमा जुमे के नमाज के पीछे, इमाम के पीछे जुमे के नमाज पढ़ रहा था, अल्लाह अकबर, ये हाथ ऐसे कर दिया, अल्लाह अकबर, खतीब है और ऐसा करता है। हालांकि किबला रो हथेलियों को हथेली तकबीर तहरीमा के वक्त किबला रो करना चाहिए, और है पूरे 1000 लोगों को नमाज पढ़ाता है और अल्लाह अकबर, नमाज को मजाक बनाया है। और सबसे आखिर नमाज रही। हालांकि अजीब बात है, हमारे अकल, बस हम अकल पर चलते हैं इसलिए मार खाते हैं, नकल पर नहीं चलते। नकल कुरान हदीस है, नकल नबी किया फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल अमानत तजुर्रु रिज़्क़, अमानत रिज़्क़ को खींच लेती है। हमारे दिल में ये है, अमानतदार ज्यादा है या खयानत वाले ज्यादा है? और वल खयानत तजुर्रुल फ़क्र, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, बीबीसी की खबर नहीं है। खयानत तंगदस्ती को खींच लेती है। खयानत करोगे तुम्हारा रिज़्क़ घट जाएगा, अमानतदार बनोगे तुम्हारा रिज़्क़। ये मेरी बात नहीं है, नबी की बात है, इस पर मुसलमान को यकीन है। भाई दूसरों को न देखो, अपने आप। एक मुसलमान दीन की कमी की वजह दीनी हालत पर कनाअत है, दूसरा दीन से दूर होने का वजह, दीन से दूर होने की वजह दुनिया में शिद्दत इन्हिमाक है। दुनिया में शिद्दत यानी मजबूत रस्सियों से आप सुबह से शाम तक दुनिया में लगा हुआ है, अमल के लिए इनके साथ वक्त नहीं है। शिद्दत इन्हिमाक, ये मलफूज मुझे बहुत प्यारी लगती है, दिल पर लिखने की काबिल है। अगर लिख सकते हो लिख लो, मौलाना यूसुफ रहमहुल्लाह की है। असबाब माईशत को बढ़ाओगे तो दीन को खोओगे, असबाब माईशत को बढ़ाओगे, दीन को खोओगे तो मुसीबतें बढ़ाओगे। दीन के खोने से आराम नहीं मिलेगी, मुसीबतें बढ़ेगी। असबाब माईशत को बढ़ाओगे तो दीन को खोओगे, दीन को खोओगे तो मुसीबतें बढ़ाओगे। हमारी पीर साहब लाची मरकज में एक मिसाल देते थे बहुत प्यारा, पीर आजम शाह साहब, कि एक आदमी था भेड़ बकरियां चरा रहा था। क्या कर रहा था? तो वहां एक दरख्त देखा कि वहां रस्सी लटकी हुई है और रस्सी में नीचे कुआं है और एक आदमी बांधा हुआ है, पांव से उल्टा लटका हुआ है। ये चरवाहे ने जब देखा कि इसके साथ जुल्म किसने किया, ये बेचारे को लटकाया है उल्टा, तो उसने रस्सी को खींचा ताकि इसके को निकालूं। अंदर से आवाज आई, मुझे न निकालो, न निकालो। भाई क्यों? उसने कहा ये मैंने खुद किया है, ये मैंने ये क्यों कर दिया, अपने आप को लटकाया उल्टा। उसने कहा ताकि मुझे अल्लाह मिल जाए, अल्लाह के तलाश में, अल्लाह के तलाश में मैंने अपने आप को लटकाया है। वो जन्नत में सीधा साधे लोग ज्यादा होंगे। ये मैं मौलाना यूसुफ रहमा, जो ज्यादा अकल पर चलते वो मार खाते। वो सीधा साधा आदमी था, उसने कहा अल्लाह ऐसे मिलता है। जल्दी जल्दी घास काटी वो चरवाहे ने और कच्ची रस्सी बनाई। वो पहले वाले ने तो मजबूत रस्सी से अपने आप को बांधा हुआ था, उसने वहां एक दरख्त के साथ लटकाया और छलांग लगाया कि अल्लाह मिलता है तो मैं भी ऐसा करूं। वो तो कच्ची रस्सी थी, अल्लाह ने फरिश्तों से कहा मेरे मोहब्बत में जा रहा है, उस नीचे न जाए, उसको परों में बाहर निकालो। जब कुएं के किनारे पर बैठा, उससे कहता है तुम लटके रहो, हमें तो खुदा मिल गया, तुम लटके रहो, हमें तो खुदा मिल गया। हाँ, यकीन करो आज मेरे प्यारे भाइयों, हाँ, रिज़्क़ ऊपर से मुकद्दर है, ज्यादा मेहनत से नहीं है। ये दो वजह है मुसलमानों की दीन से दूर होने के। फिर फरमाते ये असबाब अशगाल इस वक़्त के अरबाब मिन दूनिल्लाह और बताने नौ बन गए हैं, ये नए बुत बन गए हैं इस ज़माने में, नहीं छोड़ते हैं अल्लाह के लिए ये अशगाल और ताल्लुकात। इससे आर्जी तौर पर निकलना चाहिए। मैंने जो कुरान की आयत तिलावत की, ये मौलाना मोहम्मद उमर पालनपुरी रहमहुल्लाह, अल्लाह उसकी कब्र को नूर से भर दे, जब बयान करते थे यकीन करो इंसान महसूस करता है जैसे कुरान अभी नाजिल हो रहा है। प्राइवेट इतिमामी 3 घंटे उन्होंने इतिमाम में ये आयतें पढ़ी, इससे एक मसला वो निकाला
من کان یرید العاجلہ تعجلنا لہ فیہا ما نشاء، جو دنیا کی محنت کرتا ہے، دنیا کا طالب ہو، دنیا اس کو اتنا ملے گا، اللہ فرماتے جتنا ہم چاہے، جس کو ہم چاہے، اس کے محنت کے بقدر نہیں ہے کہ زیادہ محنت کرے گا تو زیادہ ملے گا، تھوڑا کرے گا تو زیادہ نہیں، جس کو ہم چاہے، جتنا ہم چاہے اتنا ملے گا۔ ثم جعلنا لہ جہنم یصلاها مذموما مدحورا، پھر جب اس نے ساری سوچ دنیا پر لگائی، دوزخ میں برے حال میں جائے گا۔ آگے فرماتا ہے ومن اراد الآخرۃ وسعى لها، جو آخرت کا طالب ہو، یہاں اللہ نے محنت کی شرط لگائی، آخرت کے لیے، جنت بنانے کے لیے، دنیا بقدر مقدر، دین کے لیے اللہ نے وسعى لها سعیا، اور کوشش کی۔ علماء جانتے ہیں سعی یہاں مصدر بھی پیچھے لایا کہ ہر کوشش نہیں، ایک آدمی کہتا ہے میں تو کوشش کرتا نہیں، وہ کوشش معتبر ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے، اس کی پیچھے چلنے میں، ہاں اسی ترتیب پر کوشش کرنے میں۔ فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا، ان کی اس کوشش کی قدردانی کیا جائے۔ كُلًّا نُمِدُّ هَٰؤُلَاءِ وَهَٰؤُلَاءِ مِنْ عَطَاءِ رَبِّكَ، دنیا اللہ دوستوں کو بھی دیتا ہے، دشمنوں کو بھی دیتا ہے۔ وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبِّكَ مَحْظُورًا، کسی نافرمانی کی وجہ سے کسی سے اللہ رزق چھین نہیں لیتے۔ انظر کیف فضلنا بعضهم علی بعض، تھوڑا دیکھو صحیح، کوئی جھونپڑی میں رہتا ہے، کوئی کروڑوں کے کوٹھی میں رہتا ہے۔ وَلَلْآخِرَةُ أَكْبَرُ دَرَجَاتٍ، یہ تو تھوڑا فرق ہے، آخرت کے درجوں میں بہت فرق ہوگا، بہت بہت، وہاں کی کوشش کرو۔ تو یہ مسئلہ ہے کہ رزق، میرے پیارے بھائی، یہ مطلب نہیں کہ دنیا کا کام نہ کرو، لیکن اتنا اپنے آپ کو پنساؤ نہیں، یہ درخواست ہے۔ رزق ملے گا جو اللہ نے مقدر کیا ہے۔ مولانا عمر پلنپوری کے بیان میں ہے، زمین آسمان کے پیدائش سے 50,000 سال پہلے اللہ نے ایک مخلوق پیدا کیا، ابھی زمین آسمان بھی نہیں، مخلوق، قلم، اس سے کہا لکھ دو، کیا تقدیر ہے، جو مقدر میں ہے وہ لکھ دو۔ پھر 15ویں شعبان میں ہر انسان کا رزق آگے سال کا وہ لکھا جاتا ہے، یہ اتنا چینی پیے گا، اتنا، وہ لکھا ہوا ہے، یہ اوپر سے۔ یہ ہمارے ایمان کے پریشان ہوتے کیا کہیں گے، جو اللہ نے لکھا ہے وہ ملے گا، اور ہم خواہشات پر چلتے ہیں، ضروریات نہیں۔ خدا پاک کی قسم خواہشات ہر آدمی کی پورا ہے۔ ریاض الصالحین میں صحیح حدیث ہے، یا اللہ تو ہمیں نبی کی باتوں پر یقین نصیب کرے۔ نبی نے نصاب کتنا بتایا کہ کتنا مال ہونا چاہیے، یہ حدیث ہے، من اصبح آمنا فی سربہ، من اصبح آمنا، جو اپنے گھر میں امان سے ہو، معافن فی بدنہ، اللہ نے صحت بھی دی دیا ہے، عندہ قوت یومہ، ایک دن صبح شام اس کی بیوی بچوں کا کھانا موجود ہے، فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِهَذَا فِيرِهَا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو بتایا آپ کو مزید دنیا جمع کرنے کا غم نہیں کرنا چاہیے، ابھی دین کا غم کرو۔ یہ 3 چیزیں تمہیں مل گئی، تم ایسا سمجھو کہ پوری دنیا میرے ساتھ ہے۔ ہم ایسے ہیں تو نبی کے راستے سے ہٹے، نبی کی نصیحت ہماری سمجھ میں نہیں آتی، ہماری سمجھ میں نہیں آتی، ہمارے عقل الٹا ہو گئی ہے۔ یہ حدیث، یہ صحیح حدیث ہے، من اصبح آمنا فی سربہ، جو اپنے گھر میں امن و امان کے، معافن فی بدنی، اللہ نے صحت بھی، عند قوت یومہ، ایک دن صبح شام کا کھانا، فکانما حیزت لہ الدنیا بہذا، یہ ایسا سمجھے کہ پوری دنیا میرے ساتھ ہے۔ ابھی آخرت کا فکر کرو، دنیا کا نہ کرو۔ تو میرے پیارے بھائی، رزق بقدر مقدر ہے۔ فضائل صدقات یہ گھر میں پڑھ لیا کرو، صفحہ 97، کون سا صفحہ ہے؟ اس میں حدیث ہے، زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ نبی علیہ السلام کے پوپی زاد بیٹا ہے، اور صفیہ رضی اللہ کا بیٹا ہے۔ صفیہ نبی علیہ السلام کی پوپی تھی، اس کا بیٹا ہے زبیر رضی اللہ۔ یہ خود کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے پاس آیا، نبی علیہ السلام نے میرا شملہ پکڑا، ہلایا، زبیر اللہ نے کیا فرمایا؟ میں نے کہا اللہ واللہ کے رسول جانتا ہے۔ فرمایا اللہ جب عرش پر جلوہ افروز ہو گئے تو اپنے بندوں کے طرف نظر رحم کی اور کہا اے میرے بندو، اے میرے بندو، تم میرے بندے، میں تمہارا پروردگار ہوں، روزی رسان ہوں۔ تم، یہ جملہ بہت پیارا ہے، اگر ایمان ہو تم اپنے آپ کو اس چیز کے ساتھ زیادہ مشقت میں نہ ڈالو جس کی ذمہ داری میں نے لی۔ ذمہ داری کس نے لی؟ وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ، اللہ نے اپنے اوپر لازم کیا ہے استحساناً۔ تم اپنے آپ کو
उस चीज के अंदर ज्यादा मुशक्कत में न डालो जिसकी जिम्मेदारी मैं नहीं ली। फिर कहे मेरे बंदो, तुम लोगों पर खर्च करो ताकि मैं तुम पर खर्च करूं, तुम जमा करके न रखो ताकि मैं तुमसे जमा करके न रोकूं। लंबी हदीस है, बहुत प्यारी हदीस है, सफा 57 में बताया। हाँ, फिर फरमाया, हाँ तू, ये जुमला बहुत प्यारा है, बहुत प्यारा। नियत तो करे, इस पर अमल करेंगे। किस किस की नियत है? तुम लोगों को मुशक्कत में न डालो ताकि मैं तुमको मुशक्कत में न डालूं। अल्लाह फरमाते हैं तुम किसी को मुशक्कत में, ताकि मैं तुम लोगों के लिए आसानियां करो ताकि मैं तुम्हारे लिए आसानियां करूं। अभी मैं अमली तौर पर एक बात बताता हूं। मैं ये खट्टा कॉलोनी में रहता हूं, समझ में आ गई? और मेरी मस्जिद में मोटरसाइकिल पर आता हूं। यहाँ जनाना चौक के साथ बाजार के तरह आती हुई 5-6 महीने गैस का पेप गुजरता, रोड को काट दिया था। तो पैर काट दिया था, पैर काटते तो है, पैर पता नहीं करते। 2 मरतबा बड़े गाड़ी उसमें खराब हो गई। अभी रजाकारों ने पिछले दिनों कुछ पैसे जमा करके, खुदा पाक की कसम, जब मैं उस पर गुरते उनके लिए दुआएं करता हूं कि लोगों के लिए सहूलत पैदा कर। हाँ, किसी से ये न कहो कि मेरे लिए, ऐसे किसी को खिदमत करो कि उसकी दिल से दुआ निकल जाए। और जिसने भी सही कर दिया वो ब्रेक लगाना नहीं पड़ता है, गाड़ी सही गुजरती। आज मुसलमान दूसरे के लिए तकलीफ। मैं मोटरसाइकिल पर आता हूँ, वहाँ एक घर है, रोजाना रोड पर पानी खड़ा होता है, ब्रेक लगा दो, मेन रोड पर। खुदा है, अगर अभी कहोगे, वो कहते हैं सरकारी रोड है, तुम्हारा बाप, मेरा बाप का तो नहीं है, तुम्हारे बाप का तो नहीं है। रास्तों को तंग करते हैं। जो रास्ते को तंग करेगा अल्लाह खबर में उसको सजा देगा, उस पर कम खबर तंग करेगा। उसकी तबलीग भी कबूल नहीं है, जितना मुझे मालूम है। रास्ते को तंग न करो लोगों के लिए। मेरे प्यारे भाइयों, दूसरों को न देखो, खुद अपनी जिंदगी, खुदा पाक की कसम, दुनिया में जन्नत की जिंदगी अल्लाह देगा। लेकिन अगर ये जज्बे से रहो कि कैसे मैं किसी मुसलमान को आराम पहुंचाऊं, मेरे वजह से किसी को तकलीफ हो, ये जज्बे से जो आदमी जिंदगी गुजारेगा उसको अल्लाह कभी परेशान नहीं करे। तुम लोगों को मुशक्कत में न डालो ताकि मैं तुमको मुशक्कत, तुम लोगों के लिए आसानियां करो। फिर फरमाते हैं रिज़्क़ का दरवाजा 7 आसमानों के ऊपर है, जो अर्श के साथ लगा हुआ है। न वो दिन को बंद होता है न रात को। उसमें से हर आदमी के लिए रिज़्क़ दुकान में नहीं है, जमीन में नहीं। वह फिस समाए रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, रिज़्क़ आसमान से आता है। उसके लिए हर आदमी से उसकी नीयत की बकदर, उसकी अता की बकदर, उसकी अखराजात की बकदर। मुझे तो बयान करना नहीं आता है, लेकिन ये दिल में हमदर्दी, खुदा पाक की कसम, इस मजमे में जिनको अल्लाह ने माल दिया है, मेरे प्यारे भाइयों, करून न बनो। अपने रिश्तेदारों में जो तकलीफ में हो, आप उनके साथ खुद तलाश करो। मैं ये मेरी मस्जिद में इमाम हूँ, एक कर्नल शकील जंगल खेलता था, खुदा पाक की कसम अभी मैं उसके लिए दुआ करता। उसके दिल में ऐसे हमदर्दी थी, हालांकि तबलीग में ज्यादा वक्त नहीं था, कि दुकानदार के पास जाता था कि ऐसे लोग जो कर्ज है अदा नहीं कर सकते, कर्ज उसका फर्ज मुझे दे दो, वो अदा कर दे। रमजान में गरीबों के पास, खुद वो गरीब उनके पास नहीं देते, उनके घरों में रमजान का वो बेच देते थे। अभी कई साल हुए, घर हमारे दिल से उसके लिए दुआएं निकलती। ये माल है इसलिए, ये करून जमा करने के लिए नहीं है। लोगों पर लगाओ, अल्लाह तुम्हें दुनिया में देगा कि संभाल नहीं सकोगे। अल्लाह बड़ी गैरत वाला है, खर्च करने से कम नहीं होता है। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते 3 चीजों पर तो मैं कसम खाता हूं। एक ये कि सदके से माल, दूसरा ये कि जो सवाल का दरवाजा खोले अल्लाह उस पर फकर का दरा, तीसरा जो माफ करे अल्लाह उसकी इज्जत को बढ़ाएगा, कम नहीं होगा कि लोग कहेंगे कि ये तो, हाँ, माफ करने से इज्जत कम नहीं होती। नबी कसम खाता है, सदके से माल कम। फिर यही हदीस आगे है, फिर फरमाता है जुबैर, अल्लाह पाक सखावत को पसंद करते हैं। किस चीज को? और बुखल को ना पसंद करते हैं। सखावत यकीन की वजह से होता है। सखावत क्या मतलब है? सखी आदमी ये खर्च करूंगा अल्लाह और देगा, यकीन। बुखल शक की वजह से, ये खर्च करूंगा फिर मैं क्या करूंगा। फिर आगे बहुत प्यारा जुमला है, आगे बहुत प्यारा है, आगे बहुत प्यारा है। सखावत यकीन की वजह से होता है, बुखल
کس کی وجہ سے؟ یقین والے دوزخ میں نہیں جائیں گے، شک والے جنت میں نہیں جائیں گے، یہ نبی کا فیصلہ ہے۔ یقین والے دوزخ میں، شک والے جنت میں نہیں جائیں گے۔ پھر فرماتا ہے زبیر، اللہ پاک بہادری کو پسند کرتا ہے، چاہے سانپ اور بچھو کے مقابلے میں نہ۔ اے زبیر، اللہ خواہشات تیز ہونے کے وقت تقوی کو پسند کرتا ہے۔ آگے فرماتا ہے اے زبیر، نیک لوگوں کی عزت بڑھاؤ اور فاسق آدمی کے ساتھ راستے پر بھی نہ چلو، اللہ کا نافرمان ہو اس کے ساتھ زیادہ تعلق نہ کرو، دعوت کے لیے جاؤ لیکن ویسے تعلق، اس کے فسق کا اثر تم پر ہوگا۔ نبی کا وصیت ہے فاسق آدمی کے ساتھ۔ پھر فرماتے ہیں یہ میری وصیت ہے، یہ اللہ کی وصیت ہے مجھے اور میری وصیت تجھے، جو اس پر عمل کرے بغیر حساب کتاب کی جنت۔ ایک حدیث جنت میں بغیر حساب کے جانے کا، اللہ ہم سب کو عمل کرنے کوشش تو کریں گے نا۔ تو میرے پیارے بھائی بات یہ تھا کہ رزق اللہ پاک کی طرف سے مقدر ہے، جو اللہ نے لکھا ہے وہ ملے گا، محنت کرو لیکن اتنے آپ کو پنساؤ نہ، یہ سوال ہے۔ کم از کم دین کے لیے تقسیم کرو وقت، کچھ دنیا کو کچھ دین کو۔ یہ 10واں حصہ تبلیغ کو جو نہیں دیتا ہے پھر تو تبلیغ میں ہم فیل ہے۔ دنیا کے امتحان میں فیل ہونے کو نہ پسند کرتا ہے، تبلیغ میں فیل ہو۔ نبی علیہ السلام کا حدیث ہے انتم فی زمان، صحابہ سے فرماتے من ترک منکم عشر ما امر به ہلاکا، صحابہ سے کہتے ہیں اس تبلیغ کا کام 9 سے کرو، ایک چھوڑو گے تم ہلاک ہو جاؤ گے۔ ثم یاتی زمان من عمل عشر ما امر به نجا، پھر اخیر زمان آئے گا جو 10واں کرے گا اس کو نجات ملے گا۔ درجات نہیں ہے، 33 نمبر پر پاس ہونا ہے۔ کتنے نمبر پر؟ یہ 10واں تو صرف کتنے نمبر پر؟ 33 سے کم ہو تو پھر تو وہ فیل ہوتا ہے۔ درجات تو 100 نمبر لو، 50 نمبر لو، وہ تو آگے جانے کی ہے۔ تو یہ آج تو نیت کرو کہ یہ 10واں تو کریں گے، ہاتھ تو کھڑا کرو۔ 10واں کیا ہے؟ مہینے کا سے روزہ ہے۔ میرے پیارے بھائی ناراض نہ ہو جائے، ہاتھ پیر کھڑا کرو کہ انشاءاللہ جو بھی ہو جائے میرا سے روزہ نہیں رہے گا، میں ترتیب بناؤں گا مقرر، تم دیکھو زندگی کو مزہ آئے گا۔ روزانہ 2.5 گھنٹے مسجد کو ضرور دے دوں گا، 21 گھنٹے دنیا کے لیے کافی ہے۔ یہ کس کی نیت ہے؟ اور سالانہ چلہ، بہت سے ساتھیوں کی چلے رہتے ہیں اور ایک مرتبہ 4 مہینے لگاؤ، یہ تو 33 اصل تو آگے جانا ہے، بیرون کے سفر کرنا ہے، اندرون ملک سال لگانے ہیں، لیکن کم از کم قیامت میں فیل کھڑے ہوں گے تو کتنا دنیا میں آدمی فیل ہوتا ہے، دوستوں کو منہ نہیں دکھا سکتا ہے، او تم تو فیل ہو گیا ہے، جتنے زیادہ نمبر ہے دکھا دیتے ہیں میں نے اتنے نمبر لیے ہیں، قیامت میں بھی اس طرح۔ امقرؤ کتابیا، دیکھو دیکھو میرا عمل نامہ، میں نے اتنے نمبر لیے ہیں، کتنی خوشی ہوگی۔ نمبر حاصل کر، یہ دنیا تو گزر جائے گی جیسی بھی، بھول جاؤ گے۔ عزائم کرو، تھوڑی سی زندگی لگاؤ، عقل مت چلاؤ، اس میں بالکل بخیری ہے نہ، جتنا بھی کرو گے۔ شیطان یہ بتاتا ہے کہ بھائی تبلیغ میں نکلوں گا، ماں ناراض ہوگی، باپ ناراض ہوگا، بیوی، یہ گناہ ہوگا۔ یہ صحابہ نے گناہ نہیں سمجھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹیوں کو مکے میں چھوڑا ہے، نہ بینے باپ کو چھوڑا ہے، نہ بینا باپ، کوئی پیسہ نہیں چھوڑا ہے۔ حضرت اسماء رضی اللہ عنہ 3 دن سے بھوکے یہودی کی گھر جا رہے، وہ قرآن حدیث کو حقوق کو نہیں جانتے تھے۔ تبلیغ کا تقاضا ہے تو سارے تقاضوں کو پیچھے کرو، یہ مطلوب ہے تمہارے گھر میں فاقے آئیں گے، اللہ پاک کفر کے نقشوں کو توڑوائے۔ اور پھر قیامت میں کیا ہوگا؟ سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار۔ تھوڑی سی بھوک پیاس ہے، صحابہ نے تھوڑی سی برداشت کی، تھوڑی سی تکلیفیں برداشت کی، یہ تو گزر جائے گی۔ زیادہ لوگ تبلیغ میں نہ ہو، تھوڑے ہو لیکن صفات والے ہو۔ لیکن یہ میرے پیارے بھائی جو شب جمعے کے لیے آتے ہو، صرف ثواب کی نیت سے نہ آیا کرو، آگے جانے کی نیت کرو۔ ساری زندگی شب جمعہ آگے، نہ سے روزہ نہ چیلا، یہ ثواب تو ملے گا، لیکن میرے پیارے بھائی یہ پھر قیامت خدا پاک کی قسم خون کے آنسو بہاؤ گے۔ یہ باتیں سنتے تھے اور ہم نے آج موقع ہے، آج کچھ کر لو،
آج کچھ کر لو, آگے چھلانگ لگاؤ. اللہ ضائع نہیں کرے گا تمہاری بیوی بچوں کو, تمہارے کاروبار کو, تمہارے چیزوں کو. ہاں, یہ نبیوں والا راستہ ہے, وہی مدد ہے, معمولی چیز نہیں. اور یہ بھی یقین کرو, یہ بہت توجہ سے سنو. پچھلے جمعے پیر صاحب نے عجیب مذاکرہ کیا جو فجر کے بعد مشورے میں, توجہ سے سنو. یہ ستون ہے, یہ کیا ہے؟ ستون دیکھتے ہو مثلا ابھی تو اندر ہے, یہ باہر ستون ہے, سورج نکلا ہوا ہے, یہ ٹیڑا ہے, یہ کیا ہے؟ ستون کیا ہے؟ ٹیڑا ہے, کوگدا. تو اس کا سایہ سیدھا ہوگا یا ٹیڑا ہوگا؟ ابھی پوری دنیا آ کر اس سائے کو سیدھا کرنا چاہے اور ستون ٹیڑا ہے, سیدھا کر سکتے ہیں؟ خدا پاک کی قسم, یہ حالات جو ہے اعمال کا سایہ ہے. جب تک اعمال صحیح نہیں ہوں گے حالات کسی کا باپ صحیح نہیں کر سکتے. حالات جو ہے یہ اعمال کا سایہ ہے. جب تک ادھر ستون صحیح نہیں ہوگا سایہ کوئی, جب تک اعمال صحیح نہیں ہوں گے حالات کسی کے صحیح ہو نہیں سکتے. پاگل ہے میرا, اس سے حالات ٹھیک ہوئے. اعمال کا فکر نہیں ہے اور دوسری چیزوں سے بالکل ایسی مثال ہے کہ لگے ہیں زور لگاتے ہیں سائے کو صحیح کرنے کے اور ستون کو چھوڑا ہوا ہے, اعمال کو چھوڑا ہوا ہے, نہیں ہوں گے. پریشانیاں اور یہ بھی میرے پیارے بھائیوں بہت, ہم کیا کہے, بات کا سلیقہ نہیں آتا ہے, لیکن خدا پاک کی قسم میرے پیارے بھائیوں آج دین میں بہت کمی ہے. قرآن سے اونچی بات ہے دنیا میں. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك الا خزي في الحیات الدنیا. یہ میری بات نہیں ہے, قرآن کی ہے. تفسیر عثمانی نے اس کا بہت پیارا ترجمہ کیا ہے. اس آیت سے توجہ سے سنو, اس آیت سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ جو لوگ بعض احکام کی پیروی کرتا ہے کس, اور جو حکم اس کی طبیعت, عادت, رواج کے مزاج کے خلاف ہو اس میں قصور کرے. بعض احکام کی پیروی کرتا ہے جو حکم اس کی طبیعت, میرا طبیعت نہیں مانتی, میری عادت نہیں ہے, میرا رواج نہیں ہے, اس تو بعض احکام کی پیروی سے کچھ فائدہ نہیں ہو, بلکہ خزی فی الحیات, دنیا میں ذلیل ہوں گے. اللہ کے وعدے پوری دن کے ساتھ ہے. ایک سائیکل ہوتا ہے, اس میں وہ ہوا دینے والا چھوٹا سا وہ کیا ہوتا ہے ٹوبلے, وہ بھی خراب ہو تو پھر سائیکل تمہارا کام نہیں. ایک چیز خراب ہونے سے پورا سائیکل سے فائدہ نہیں ہوا. اللہ کا ایک حکم سنت چھوڑنے سے زندگی بیکار ہوتی ہے. مفتی زین العابدین صاحب فرماتے تھے یہ حدیث, من ترک سنتی لم ینل شفاعتی, جو میرے ایک سنت کو بھی چھوڑے گا میری شفاعت اسے نہیں ملی. کتنے سنتوں کو ضائع کر رہے ہیں, لباس میں, شکل میں, بالوں میں. ہاں یعنی بڑا آدمی یہ ہے کہ اس کے ٹخنے ڈکے ہوئے ہو. مسجد میں دیکھو اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے, عورتوں کی طرف ٹہنے ڈکے ہوئے ہیں. حالانکہ میری بات سختی سے نہ مانو, ابو داؤد میں حدیث نبی علیہ السلام نے 3 مرتبہ نماز دہرایا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہے, اس کے نماز میں ٹخنے ڈکے ہوئے تھے. ارجع فصلی فانک لم تصلی. کہا یا رسول اللہ ما لک امرت ان یصلی, قال انه كان مسبلا ازارہ وانه لا يقبل صلاة رجل مسبل. اس کے ٹہنے ڈکی ہوئے تھے, ڈکی ہوئے مرد کے چاہے اللہ کبھی اس کے نماز کو قبول نہیں کر. جیسے اللہ پر احسان مرتے, تو قبول کرے یا نہ کرے, میں تو پڑھتا. تھوڑا سا اپنے صحیح ہونے کی نیت تو کر لو کہ بھئی ہماری زندگی سنت طریقوں کے ہو. رحمتیں ہیں نبی کی سنتیں, دنیا میں رحمتیں ہیں, برکتیں ہیں سنتوں کے ساتھ. یہ آج تو یہ ایک ضرور لے جاؤ. پہلے بھی کئی بیانوں میں نے کہا گھر میں سلام کے بغیر داخل نہ جاؤ. خدا پاک کی قسم حدیث میں ایسی گھر میں محبت آئے گی ساری نفرتیں ختم ہو جائیں. صحیح حدیث ہے. اور ساتھ ساتھ گھر سے شیطان نکلیں گے. ریاض الصالحین میں حدیث ہے جب آدمی گھر میں داخل ہوتا ہے سلام کر کے کھانے کے لیے بیٹھتا ہے بسم اللہ, شیطان دوسرے شیطانوں سے کہتا ہے اس گھر میں نہ میں کھانے کا ملے گا نہ رات کے ٹہر, نہ جاؤ, گھر خالی کر دو. فرشتے آتے. کس کی نیت ہے کہ میں گھر میں بغیر سلام کے دار, اگر بھول گیا تو باہر نکل کے دوبارہ
سلام کروں گا. اور بیوی بچوں کو بھی بتاؤ, بچوں کے سلام کے. خدا آپ یقین کرو چند دنوں میں گھر میں برکتیں دیکھو. اگر گھر میں تنگ دستی ہو تو صاحب نبی کا بتایا ہوا وظیفہ بالکل پکا ہے. درود شریف, قل هو اللہ احد سورت بھی پڑھو. کنز العمال میں جو گھر میں داخل ہوتے وہ سورہ اخلاص ایک مرتبہ بھی پڑھے گا, اس کے پڑوسیوں سے بھی فقر دور کیا جاتا. شک نہ کرو اس میں, مشکات کی شرح مظاہر حق میں ہے. اللہ تنگ دستی ہو. پورے بلوچستان کا امیر ہے ڈاکٹر روح اللہ ادھر بھی بیانی کی ہے. ہمارے خٹا کالونی مدرسے میں طلباء سے بیان کرتا کہ مولانا کہ عبد الوہاب صاحب کے پاس ایک پولیس کا افسر آیا کہ حضرت رشوت لیتا نہ ہو, ابھی قرضے چڑھے گئے ہیں, بل ہے, فیسیں ہیں, بچوں کے مہنگائی ہے. تو عبد الوہاب صاحب نے یہی وظیفہ بتایا, گھر میں جاؤ السلام علیکم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یولد. یقین کرو چند دن 6 مہینے کے بعد آیا کہ حضرت اللہ نے سارے قرضوں کا انتظام کر. پھر 6 مہینے کے بعد آیا کہ اللہ نے گھر کے حالات بھی ٹھیک کیے. پھر 6 مہینے کے بعد آیا کہ اس تنہے میں میری بیوی کے لیے اللہ نے حج کا بھی انتظام کر. پھر 6 مہینے کے بعد آیا اللہ نے مجھے گاڑی بھی دی. مشکل ہے یا آسان ہے؟ جو آسان چیز ہے اس کو چھوڑا ہوا ہے. دکان میں 12 گھنٹے لگاؤ, ایسے نہیں ملے گا. اعمال سے کون کرے گا؟ سلام کے بغیر